अब पेश है गुड मॉर्निंग J&K। सीमेंट दिल से बनाओ। बहारे गुलशन उम्मीद भी सैराब हो जाए, बहारे गुलशन उम्मीद भी सैराब हो जाए, करम की आरजू है अब्र रहमत हम भी करते हैं। आप सभी देखने वालों का इस्तकबाल और खैर मकदम करते हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K के एक और ताज़ा शुमारे में। हमारी तरफ से प्यार, खुलूस, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम कबूल करें। आज भी इस नए दिन, ये जो एक नया मौका है अपनी ज़िंदगियों को सुधारने का, संवारने का, बेहतर बनाने का, हमारे लबों पर आप सभी देखने वालों के लिए यही दुआ, यही उम्मीद, यही आरज़ू कि अल्लाह ताला अपने रहम करम का साया हम सब की ज़िंदगियों पे बनाए रखे, आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आप हमेशा खुश व खुरम रहें, बसत व सलामत रहें। नाज़रीन मोहतरम, आज प्रोग्राम में मैं रहूँगा आपके साथ काजी मोहम्मद अमार और मेरे साथ रहेंगी हुमैरा। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है, आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? अल्लाह का करम है। खैर, जिस तरह की सूरत हाल है इस वक्त, सब लोग जो हैं मुतफ़िक्र हैं कि ये जो वेदर एडवाइजरीज़ आ रही हैं और आगे भी जो आने वाले दिन हैं उनके लिए जो वेदर एडवाइजरीज़ हैं। आज स्टूडियो की तरफ आते हुए मैं और मेरे एक क्रू मेंबर आ रहे थे। हमने पहला काम ये किया कि जो ही हम यहाँ ज़ीरो ब्रिज के पास पहुँचे तो हमने वाटर लेवल चेक की जहलम की, और सभी लोग आज फ़िक्रमंद हैं और जिस तरह से एडवाइजरीज़ आ रही हैं इसमें अब यही है कि पैनिक करने से ज़्यादा या खौफज़दा होने से ज़्यादा बेहतर ये है कि हम IMD से जो जारी होती हैं हिदायत उन पे गौर करें, और जो लो लाइंग एरियाज़ हैं, फ्लड प्रोन जोन्स हैं, वहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं, क्योंकि अक्सर ये होता है 2014 में भी हमने देखा कि बहुत सारे लोगों ने एडवाइजरीज़ को फॉलो न करते हुए अपने डिस्क्रिप्शन को अमल में लाया और उसका इस्तेमाल किया। बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि नज योर कती सैलाब, बिल्कुल पातेल खुदा रशन सैलाब आव, अमि विज़ यम पत बुजुर्ग बच्चे आसान या वारियन घरन मज बेमार यम बिचार नौतवान यम पकित हेकन कहीं, अत मज गोडनेथ आसान प्रेफरेंस तिमने लुकन दिन, तिम दे नीड टू बी इवैक्यूएटेड टू अ सेफर प्लेस। बस यही है कि ये इन एडवाइजरीज़ को आप गौर से देखा कीजिए, और हमारी जो मीडिया हाउसेस हैं, जो सोशल मीडिया पे भी हम तक इंफॉर्मेशन और आगाही पहुंचाते हैं, या फिर जो बाकी मीडिया के वसाइल व ज़राए हैं, उनसे भी गुजारिश यही है और लोगों से बहरहाल गुजारिश ये है कि आप किसी भी अफवाह की ओर जो है गौर न करें और ये देखें कि किस क्रेडिबल सोर्स से आप तक खबर पहुंच रही है। जब क्रेडिबल सोर्सेज से आप तक खबर पहुंचे बस उसी को देख लीजिए और हालात का जायज़ा लेते रहिए। ट्राई टू बी विजिलेंट, आप भी भांप लीजिए कि क्या सूरत हाल है और उसी हवाले से जो है माकूल इक़दाम उठाइए बर वक्त, ताकि आपकी जान व माल को उसका तहफ़्फ़ुज़ जो है हम उसको यकीनी बना सकें। जी बिल्कुल सही फरमा रहे हैं, क्योंकि आजकल कंटिन्यूसली बारिशें हो रही है। सुबह सवेरे सबसे पहले यही काम होता है, जहलम के पास जाओ और पानी की सतह चेक कर लो, ज़्यादा पानी बढ़ तो नहीं गया, कहाँ पे क्या सतह है वो जो हमारे पास। लेकिन मेरे ख्याल से हमें पैनिक नहीं होना चाहिए। लाइक यू सेड वेरी वेल कि
یہ جو چیزیں ہیں نا, جتنے بھی ڈیزاسٹرز ہیں, چاہے ہم ارتھ کی بات کریں یا فلڈز کی بات کریں, ان پر ہمارا کوئی کنٹرول نہیں, اختیار نہیں ہے, اور جو چیزیں ہمارے اختیار سے باہر ہوتے ہیں انہیں ہمیں اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دینا چاہیے. بہرحال پریپریشن اور احتیاطی تدابیر جی جتنے بھی ایڈوائزریز ہیں انہیں فالو کرنا چاہیے. بالکل صحیح. ناظرین, سب سے پہلے آپ سبھی کا بہت بہت استقبال ایک بار پھر سے کرتے ہیں آپ کی اپنے من پسند پروگرام گڈ مارننگ JNK میں, اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ آپ ہمیشہ خوش رہے, صحیح سلامت اور تندرست رہے. ناظرین, کہتے ہیں کہ انسان کے جسم میں صرف ایک دل ہے جو کہ ہماری پیدائش سے لے کر ہماری وفات تک کام کرتا رہتا ہے, کبھی آرام نہیں کرتا. ہمیں چاہیے کہ ہم ہمیشہ اپنے دل کا خیال کریں, اپنے دل کو خوش رکھیں, اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے ساتھ جتنے بھی لوگ جڑے ہوئے ہیں ان کو خوش رکھا کریں. ویسے خوشی کا تعلق صرف حالات سے نہیں, خیالات سے بھی ہوتا ہے. اب دیکھیں نا, ایسے کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کے حالات تو اچھے ہوتے ہیں لیکن خیالات اچھے نہیں ہوتے, اسی لیے وہ کبھی بھی زندگی میں خوش نہیں رہ پاتے. اور ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جن کے حالات صحیح ہوتے ہیں لیکن وہ ہر ایک سچویشن کو انجوائے نہیں کر پاتے. میرے خیال سے ہمیں ہمیشہ پریزنٹ پر فوکس کرنا چاہیے. پاسٹ میں جتنا بھی جو بھی چیزیں ہوئی ہوتی ہے وہ واپس نہیں آ سکتے, اسے ہمیں بدل نہیں سکتے, اس لیے ہمیں پریزنٹ پر فوکس کرنا چاہیے, اور مستقبل پر ہمارا کوئی اختیار نہیں, اسے اللہ پر چھوڑنا چاہیے. بالکل صحیح بجا فرمایا آپ نے. اور آپ نے دل کا ذکر کیا تو مجھے شعر یاد آیا کہ تنگی دل کا گلا کیا, کہ وہ کافر دل ہے کہ اگر تنگ نہ ہوتا تو پریشان ہوتا. خیر, یہ جو دل کی خوشی کا نظام ہے یہ زیادہ تر اس کا انحصار جو ہے اندرون سے ہے. ہم جو خوشیاں بیرون میں تلاش کرتے ہیں, باہر تلاش کرتے ہیں, اصل میں جن دلوں کو تشفی اور اطمینان ہوتا ہے وہ اصل میں they have made their peace internally, وہ اصل میں اندر سے خوش ہوتے ہیں, تو پھر جو ظاہری معاملات ہیں زیادہ اس پہ اثر نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں کو سرشار کرے اور خوشیوں سے نوازے. آگے کے لیے کیا ویدر اور ٹریفک ایڈوائزری؟ جی ناظرین, سب سے پہلے آپ کو بتا دیں ہمارے یہاں سری نگر کے بارے میں آج بھی کنٹینیوسلی بارشیں رہے گی. وہی درجہ حرارت کی بات کی جائے زیادہ سے زیادہ 20 ڈگری اور کم سے کم 14 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. جموں میں زیادہ سے زیادہ 27, کم سے کم 23 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع. شاہراہوں کے حوالے سے آپ کو بتا دیں نیشنل ہائی وے 44 آج بند ہی رہے گا. وہی مغل روڈ پر چھوٹی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت ہے سبجیکٹ ٹو ویدر کنڈیشنز. مزید اطلاعات کے لیے دیے گئے نمبرات آپ کے ٹیلی ویژن سکرینز پر ابھی دستیاب ہے, آپ ان سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ ہمارا ان اپڈیٹس کے لیے. اب آپ تک پہنچاتے ہیں اخبارات کی سرخیاں. اس سے قبل آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جموں ڈویژن کے لیے تو خیر کل ہی یہ اعلان ہو گیا تھا کہ اسکولز بند رہیں گے. آج کشمیر ڈویژن کے لیے صبح سویرے یہ اعلان ہوا کہ اسکولز اور کالجز اس خطے میں بھی بند رہیں گے. اخبارات کی سرخیاں آپ تک پہنچاتے ہیں یہ انگریزی روزنامہ, اور اس سے چند سرخیاں. JK بوس پوسٹ پونز ایگزامز, اننت ناگ CEO کینسلز اسکول پکنکس. جی میرے پاس ہے انگریزی روزنامہ, اس پہ خبر شائع ہوئی ہے. رینز باؤنڈ جموں اگین, تاوی چناب اج راوی کریٹ فلڈ لائک سچویشن. CM عمر thanks Delhi CM for offering support to flood hit in Jammu and Kashmir. And one more news, Srinagar Jammu National Highway remains closed 45 days every year. ایک اردو روزنامہ میرے پاس, اور اس کی ایک شہ سرخی ہے وزیر اعظم مودی کا دورہ چین, سفارتی مہارت کا منہ بولتا ثبوت. دورے نے شنگھائی تعاون تنظیم کے ساتھ ہندوستان کے روابط کو مزید مضبوط کیا. راجناتھ سنگھ. جی میرے پاس ہے اردو روزنامہ, اس پہ خبر شائع ہوئی ہے. کشمیر میں میلاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا, حساس مقامات پر نگرانی کو مزید بڑھانے کی ہدایات. انگریزی روزنامہ میرے پاس, اور اس سے کچھ سرخیاں آپ شیئر کرتے چلیں. انڈیاز 7.8% GDP boom will empower future semiconductor ambitions PM. اور اسی اخبار کے باٹم سپریڈ میں ایک خبر شائع ہوئی ہے. submergence of roads after moderate downpour reinforces necessity for well-designed drainage system in the Srinagar district. جی میرے پاس ہے اور ایک اردو روزنامہ, اس پہ خبر شائع ہوئی ہے. محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے پیش نظر انتظامیہ ہائی الرٹ پر. دریائے جہلم میں پانی کی سطح خطرے کے نشان سے نیچے. میرے پاس یہ اردو روزنامہ, اور اس میں سے دو خبریں. کشمیر میں گوشت کی سپلائی کا بحران, شادیوں کا سیزن بھی متاثر ہونے لگا, کئی جگہوں پر قیمتیں بڑھ گئیں. ایک اور خبر عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے. عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعطیلات 5 کے بجائے 6 ستمبر کو کرنے کی اپیل.
میرے پاس سے آخری اردو روزنامہ اس پہ خبر شائع ہوئی ہے، رونالڈو سعودی عرب کی نئی سیاحتی اور ثقافتی مہم کا حصہ بن گئے۔ میں فٹ بال کے لیے آیا تھا لیکن یہاں اور بھی بہت کچھ ہے، کرسٹیانو رونالڈو۔ یہ تھی اخبارات کی سرخیاں۔ ناظرین محترم، آپ کی ملاقات آج ایک بہت ہی اہم شخصیت سے کرائیں گے، ایک ہمہ جہت شخصیت سے کرائیں گے، اور بات ایک ایسے ریلیونٹ موضوع پہ ہوگی جس کی مطابقت ہم سب کی زندگیوں سے ہے اور جس کا عمل دخل اب ہم سب کی زندگیوں میں ہے، اور اس حوالے سے ہمیں کس طرح کے اقدامات اٹھانے چاہیے، ہم پر کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے، یہ موضوع اور مہمان دونوں کو ریویل کریں گے اس وقت کے بعد۔ عبادت وہی جو دل سے ہو، دعا وہی جو دل سے نکل آئے، رشتہ وہی بھی جوڑ جو دل سے جوڑا جائے۔ دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے۔ اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ۔ دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے، رشتہ وہی بھی جوڑ جو دل سے جوڑا جائے۔ دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام دیکھ رہے ہیں آپ گڈ مارننگ جے اینڈ کے، اور اب وقت ہوا چاہتا ہے کہ آپ کی ملاقات ہم آج کے مہمان سے کرائیں۔ ناظرین محترم، آپ جانتے ہیں کہ جس دور میں ہم رہ رہے ہیں، اگر ہم بند کمرے میں بھی رہیں تو اس فون اور باقی گیجٹس کی وسادت سے ہم پوری دنیا سے کنیکٹڈ ہیں۔ ایک انفارمیشن ایکسپلوژن ہے، بہت ساری خبریں جس میں افواہیں بھی، ڈس انفارمیشن بھی، مس انفارمیشن بھی، اور کچھ خبریں خیر کریڈیبل نیوز بھی ہوتی ہیں، لیکن یہ ایک ایسا ہنگامہ زارہ بن گیا ہے جس میں فرق کرنا مشکل ہو گیا ہے کہ صحیح خبر کیا ہے، غلط خبر کیا ہے، افواہیں کیا ہیں، اور بعض اوقات کسی کی غلط خبر سے وہ اتنی وائرل ہو جاتی ہے کہ عوام میں انتشار بھی پھیل جاتا ہے۔ اب خیر یہ جو انٹریکشن ہمارا ہے میڈیا سے، سوشل میڈیا سے، یہ دن بدن بڑھتا ہی جا رہا ہے، چاہے سبھی ایج گروپس کی بات کریں، بچوں سے لے کر بزرگوں تک، ہم سب سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں جہاں پہ بہت ساری انفارمیشن ہمیں موصول ہوتی ہے۔ اب اس میں خیر جو میڈیا کریڈیبل میڈیا ہاؤسز ہیں اور جو واقعی جرنلزم کے ایتھکس کو جانتے ہیں، ان پہ تو خیر ذمہ داری عائد ہوتی ہی ہے، لیکن ایز کنزیومرز آف دیٹ کانٹینٹ ہم پر کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے اور کیا ہماری ڈیوٹیز ہیں، اس پہ بات کرنے کے لیے آج تشریف فرمائے ہمارے ساتھ پروفیسر سعیدہ افشانہ، پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف میڈیا ایجوکیشن ریسرچ سینٹر کشمیر یونیورسٹی۔ میم آپ کا بہت بہت استقبال اور خیر مقدم پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے میں۔ خیر یہ پہلی دفعہ تو نہیں ہے کہ آپ یہاں تشریف آور ہوئی ہیں، آج آپ سے اور ملاقات ہو رہی ہے، اور امید یہی ہے کہ ہمیشہ کی طرح جس طرح آپ اپنی گفتگو سے ہم تک آگہی اور نیک اقوال پہنچاتی ہیں، انشاءاللہ آج بھی ہم مستفید ہوں گے آپ کی گفتگو سے۔ موضوع جو ہے بہت ہی ریلیونٹ ہے، اور یہ ریلیونس ہماری زندگی میں بھی ہے، عمیرہ کی زندگی میں بھی ہوگی اور آپ کی زندگیوں میں بھی۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ جب سے آپ نے اب یہ انٹرنیٹ اور میڈیا، چونکہ آپ میڈیا اسٹڈیز ہی آپ کی کور کمپٹنسی ہے، وہاں آپ باقاعدہ یہ چیزیں پڑھاتے ہیں، ہمیں بتائیے کہ جب سے آپ نے یہ موبائل فون پہ نیوز وغیرہ سوشل میڈیا استعمال کرنا شروع کیا، تو کس طرح کیا تاثرات ہیں، کیا نظریات ہیں آپ کے اس کے بارے میں؟ جی، جب میں نے سٹارٹ کیا تھا میڈیا ایجوکیشن میں نے سٹیپ کیا اور میں اسٹوڈنٹ رہی، اور پھر اس کے بعد ایک کوئک ٹرانزیشن ہوا، میں وہاں ہی پھر بحیثیت استاد آ گئی۔ تو ہمارے زمانے میں جب ہم پڑھتے تھے، پھر آگے پڑھایا کچھ 10 سال تک آپ کہیے، تو ہمارے لیے ٹریڈیشنل جو میڈیا تھا وہی ہمارا مین سبجیکٹ ہوا کرتا تھا۔ ہم اخباروں کو پرنٹ میڈیا میجرلی تھا، اور ان دنوں کشمیر میں ابھی اتنا زیادہ مطلب کچھ پرائیویٹ سوشل میڈیا کی تو بات ہی نہیں تھی، تو اس وقت ایون پرائیویٹ چینلز، کچھ نیوز چینلز وہ بھی نہیں تھی، تو ہمارے یہاں دوردرشن، ریڈیو کشمیر اور کچھ اخبارات ہوا کرتے تھے، تو ہمارا فوکس انہی پہ ہوا کرتا تھا، اور وہی ہماری کلاس روم میں ڈسکس بھی ہوتے تھے، اور کبھی اگر نیشنل نیوز پیپرز کی بات ہوتی تھی، میگزینز کی بات ہوتی تھی، تو زیادہ ڈومیننس تھی پرنٹ میڈیا کی، پرنٹ میڈیا کے ذریعے سے ہی ہم
کرٹیکل انالیسس کرتے تھے. ہمارے جو اساتذہ ہیں وہ ہمیں ان کے ایگزامپلس دیا کرتے تھے, اور یہ سمجھیے کہ ہم زیادہ ریڈنگ کی طرف تھے, اخبار پڑھتے تھے, اور اگر کوئی ٹیلی ویژن وغیرہ دیکھتے تھے اس کے کچھ پروگرامز کو انالیسس کیا جاتا تھا. تو ایک محدود ایک ڈومین تھا, اور محدود کچھ چوائسیز تھی جن کو لے کے ہمیں مثالیں دی جاتی تھی اور ہمیں سکھایا جاتا تھا, اور ہم نے بھی وہی پھر آگے جا کے وہی کیا. ایز when I became a teacher, I moved into the department as a teacher. تو یہ سلسلہ بہت دیر تک رہا, مجھے لگتا ہے 10 سال تک ہم اسی موڈ میں رہے. لیکن then came the internet, ایک بوم آ گیا سپر ہائی وے کا, اینڈ دین یہ بھی ہوا کہ کمپیوٹر کے ساتھ, انٹرنیٹ کے ساتھ پھر ایک ٹائم آیا جب آپ کا اسمارٹ فون آپ کے ہاتھ میں آ گیا. تو ایک ٹرانزیشن تو بالکل ہے, ایک ویوڈ ٹرانزیشن ہے, جس ٹرانزیشن کو ہم آج فیل بھی کر رہے ہیں اور بہت زیادہ اس کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ ہمارا انسیپریبل پارٹ بنتا جا رہا ہے. تو آج اگر ہم کلاس روم میں جاتے ہیں, نہ ہی صرف اسمارٹ فون, نہ ہی صرف جو باقی جو ایپس ہیں, نیوز ایپس ہیں, بلکہ آج اب نیا چیلنج بھی ہے, وہ ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا. تو کلاس روم کا جو شیپ ہے وہ بدلتا جا رہا ہے. بچوں میں جو چوائسیز ہے اور جو ان کا پرسیپشن ہے اور جو ان کی انکلینیشن ہے وہ بھی بہت چینج ہوتا جا رہا ہے. تو یہ وہ کلاس روم نہیں ہے جو 10-15 سال پہلے کا کلاس روم تھا, یہ ایک ڈیفرنٹ کلاس روم ہے. آپ اس جنریشن کو اٹینڈ کر رہے ہیں جو جنریشن آپ کو اسمارٹ فون سے ہی ایویلویٹ کرتی ہے. تو مجھے لگتا ہے وہ بھی ایک یہ ہے کہ جب ہم اسمارٹ فون کی بات کرتے, میں اکثر کہتی ہوں کہ اسمارٹ فون تو ہے, لیکن اس کو استعمال کرنے کے لیے ہمیں ایکولی اسمارٹ بننا چاہیے. تو شاید ہم تب اس کے ساتھ انصاف بھی کر سکتے ہیں. اور یہاں پہ ایک اور بات یہ کہ جو آپ نے کہا کہ یہ جو جنریشن ہے اب اسمارٹ فونز کا استعمال کرتے ہیں, تو اب ٹیچر کی کیپیسٹی بلڈنگ اور ٹیچر کو یہ جو نئے رجحانات ہیں, نئے انکلینیشنز ہیں, اس حوالے سے ان کی جو ہے صلاحیت سازی کرنے کی ضرورت ہے. اس پہ اور بات کریں گے. ابھی ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے ہمیں رکنا ہے. ناظرین محترم, رکتے ہیں ایک وقفے کے لیے, جلد حاضر ہوں گے اس گفتگو کے ساتھ. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ JNK. کشمیری جی آئی لیبل مصنوعات کی QR کوڈ کی اوتھینٹیکیشن کے ساتھ پیشکش ہے فنکارانہ دستکاری سے تیار کردہ ہر ایک مصنوعات جو کشمیر کی دستکارانہ تہذیبی پس منظر کی کہانی بیان کرتی ہے. اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ آپ کے سامنے کشمیری فن کا حقیقی جوہر ہی ہے, ایک لمحہ نکالیں اور اپنے پروڈکٹ پر QR کوڈ سکین کریں. آپ کی خریداری کی صداقت کی توثیق کرنے سے آپ کو یہ اعتماد ملتا ہے کہ یہ ایک حقیقی کشمیری GI لیبل والا شاہکار ہے. ویلکم بیک, دیکھ رہے ہیں آپ اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ JNK. ناظرین, آج ہمارے ساتھ پروگرام میں جڑی ہوئی ہیں پروفیسر سعیدہ افشانہ جی, ہو از پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف میڈیا ایجوکیشن ریسرچ سینٹر ایٹ کشمیر یونیورسٹی. میم, ناؤ وی وانٹ ٹو نو فرام یو واٹ از یور رول ان میڈیا اوور آل, اینڈ ابھی تک کا جو ایکسپیرئنس ہے وہ ہمارے ساتھ شیئر کیجیے, اینڈ واٹ از یور پرسپیکٹو اینڈ ویژن ٹورڈز اٹ. میں تو یہ کہوں گی بینگ اے ہمبل ٹیچر, رول ہمارا یہی رہتا ہے کہ آج کل کے وقت میں کہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں جو میڈیا ایجوکیشن کو پرسیو کر رہے ہیں, ان کو اسکل بیسڈ جو ان پٹ ہے وہ دیا جائے. ایک زمانہ تھا کہ جہاں زیادہ تھیوری پہ ہی کنسنٹریٹ کر رہے تھے, لیکن ناؤ ود دا نیو ٹیکنالوجی, جو میڈیا ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں, آپ کو بچوں کو زیادہ اسکل انہینسمنٹ کرنا ہے, ان کی اسکل ایبلٹیز کو جو ہے وہ امپروو کرنا ہے. اور دوسرا مجھے لگتا ہے جو کہ کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے ود آل دس کائنڈ آف سوشل میڈیا کا, جو ایک ہمیں کافی زیادہ ایک دیر از اے فلڈ آف انفارمیشن, آپ ایک انفوڈیمک ہے, تو اس میں ہمیں کرٹیکل تھنکنگ کا کافی ایک وی ہیو ٹو ٹیک دیٹ آن پریورٹی. تو کرٹیکل تھنکنگ میں یہ ہے کہ آپ کوشچن کریں, وہی جو ہم ابھی ڈس انفارمیشن کی بات کر رہے ہیں, ابھی ہم اس وقت کشمیر میں سیلاب کی بات کر رہے ہیں, ایک سچویشن بنی ہوئی ہے, کوائٹ پریکیریس سچویشن ہے. تو میں ریسنٹلی یہ بھی دیکھ رہی تھی کہ 2014 کے جو کچھ پکچرز تھے یا ویڈیوز تھے وہ پھر سے, بٹ the people are even circulating them and showing that they are this is the current situation. تو یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ آپ ڈس انفارمیشن اور جس طرح آپ یوز کر رہے ہیں اس انفارمیشن کو, اس کے لیے آپ کو ایک سینسٹائزیشن کی ضرورت ہے. اور ایون ایز یوزرز, میڈیا اسٹوڈنٹس اب یوزرز بھی ہیں اور کنزیومرز بھی ہیں, تو وہ
प्रोड्यूस भी करते हैं, सो दे आर प्रोज्यूमर्स. हम सब प्रोज्यूमर्स बनते जा रहे हैं, हम प्रोड्यूस भी करें और हम कंज्यूम भी करें. मैं वीडियो शूट करती हूँ, मैं इसको अपलोड करती हूँ. कोई भी कॉमनर, now I think everybody has become a reporter. Because there is this one tagline that every citizen is a reporter. तो अब उस हालात में जहाँ हर एक citizen claim कर रहा है with the smartphone that I have the ability to report, I have the ability to disseminate the information. हमें ये एक sensitization लानी है कि क्या हर एक information share करने के लायक है. और जब हम users as users उसको लेते हैं, हमें कुछ critical thinking करनी है. We have to pause, we have to question. Or before we actually forward that information, we have to be very careful. So we have to share with care. हमें बहुत ही केयरफुल रहना है कि ये इंफॉर्मेशन जो है ये कितनी ऑथेंटिक है. अब रिसेंटली एक मई में क्या हुआ 2025 में कि इंडिया में एक वायरल इसी तरह किसी ने न्यूज़ डिसेमिनेट की कि सारे ATMs जो हैं थ्रू आउट इंडिया 2-3 दिनों के लिए बंद हो रहे हैं. और उसकी वजह से जो पैनिक पैदा हुआ और उसकी वजह से क्यूज लगे ATMs के बाहर. बट देन द गवर्नमेंट दे डिबंक्ड दैट क्लेम. उन्होंने कहा ये गलत है, एक वायरल फॉल्स इंफॉर्मेशन है, इसकी तरफ आप ध्यान ना दें. सो ऐसे बहुत सारे इंस्टेंसेस है. और स्पेशली मुझे लगता है लॉकडाउन के बाद जब कोविड हुआ और लॉकडाउन के दौरान भी बहुत सारी इतनी इंफॉर्मेशन थी जो कि काफी फॉल्स इंफॉर्मेशन थी रिलेटेड टू द कोविड वायरस, रिलेटेड टू द इवन द वैक्सीन्स के बारे में बहुत ज्यादा मिस इंफॉर्मेशन फैलाई गई कि विद द रिजल्ट बहुत सारी पॉपुलेशन इवन इन अ कंट्री लाइक अमेरिका पीपल वर क्वाइट हेजिटेंट to take the vaccine. काफी वैक्सीन हेजिटेंसी आ गई. सो ये सारे मामला जो है ये हमें ये बताते हैं कि आजकल का जो मीडिया यूजर है वो यूजर भी है एट द सेम टाइम कंज्यूमर भी है. सो वी हैव टू सेंसिटाइज. हमें अपने स्टूडेंट्स को वैसे ही सेंसिटाइज करना है कि अगर आप यूजर हैं तो आप एज ए यूजर योरसेल्फ आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है. अगर आप प्रोड्यूस कर रहे हैं बीइंग इन द मीडिया प्रोफेशन तो आपको कैसे रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म जो है वो कैसे करना है. चैलेंजेस बहुत ज्यादा है. देयर आर लॉट ऑफ चैलेंजेस क्योंकि एक जो ये इंफॉर्मेशन एक्सप्लोजन हो रहा है उसमें ये डिसाइड करना कि कौन सी इंफॉर्मेशन जो है वो राइट इंफॉर्मेशन है और उसी को मुझे फॉरवर्ड करना है या उसको शेयर करना है. तो आजकल आई थिंक इट्स अ न्यू नॉनसेंस टू से सो कि आपको सोशल मीडिया के साथ रहना ही रहना है. आप इसको एस्केप नहीं कर सकते. यू कैन नॉट एस्केप इट. लेकिन एट द सेम टाइम यू हैव टू रेगुलेट द यूज. यू हैव टू लर्न हाउ टू नेविगेट थ्रू इट. वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. अच्छा मैम याद जिस वोनू कि ATM मुतलिक लिए अफवाह कंस त्रो बाजारस मज तो सारी एस प्रोग्रामस मज करान ओत्र कथ अशफाक इसमें से दोबुक इथे कन बोन केम ताई पेट्रोल पंप गसन 2 दिन बंद नफर आ गो सिंटेक्स टंकी हेत दोनों में यात मस्त पेट्रोल क्या है दोबुक वारियस काल से कैसे बात. तो ये चीजें तो आज भी होती हैं. और जो जैसा कि आपने कहा कि ये जो जर्नलिज्म रिस्पांसिबल जर्नलिज्म है कुछ दिनों कबल हमारे प्रोग्राम में एक बहुत ही मोतबर जर्नलिस्ट रियाज मसरूर साहब तशरीफ फरमाते. वो कह रहे थे कि सैनिस पेशस से बदकिस्मती ये कि इंजीनियर इंजीनियर सह हेक इंजीनियरिंग कर डॉक्टर है सह हेक प्रैक्टिस कर तमिस वन लूख मगर बदकिस्मती सब जर्नलिज्मस मज युथ टैग वुचान कंसे नो जॉनर वनान. हालांकि मे पन्ने जाए तथ पे थोड़ा रिजर्वेशंस यह फॉर्मेट ही जॉनर आमुत तथ सिटीजन जर्नलिज्म. तथ मज वन कि एवरी सिटीजन इज अ रिपोर्टर कि यमिस कैपेबिलिटी यमिस स्मार्ट फोन इंटरनेट कनेक्शन सह हसा हेकि रिपोर्ट कर. मगर मे बासान तती बोड़ बार चीज कि अगर जर्नलिस्टस पर्टिकुलर ट्रेनिंग जरूरत तमिच प्रोफेशनल ओरिएंटेशन जरूरत तो मगर अख सिटीजन कुन डोमेन पे कुन बैकग्राउंड पे सह बनान. अच्छा आयत अख सवाल यह वथान कि बीइंग अ मीडिया एक्सपर्ट एंड बीइंग एन एक्सपर्ट ऑफ मीडिया स्टडीज येल ते अस कह चीज रिपोर्ट आस करन अवामुन नासस तान आस वातनावन येल तुह एज प्रोफेशनल्स कह चीज छु लुकन तान वातनावन कम कंसिडरेशंस छ आसान.
ایز پروفیشنلز پہلے یہ ہے کہ واٹ ایور جو بھی آپ جس بھی فار ایگزامپل اف یو ورکنگ آن اے پرٹیکولر اسٹوری تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ کیا یہ اسٹوری ورتھ رپورٹنگ ہے. پہلے سب سے پہلے آپ کو خود کوشچنز کرنے ہیں. ہم یوزلی کلاس روم میں ایک بہت ہی آئیڈیل سیٹ اپ میں یہ سب باتیں کرتے ہیں. ہم بچوں کو کہتے ہیں کہ پہلے ہی دا ایڈیٹر لائز ان یور برین. جب آپ اسٹوری کرتے ہیں آپ خود ایک ایڈیٹر بن جاتے ہیں, کیونکہ آپ یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں مجھے کس اسٹوری پہ اگر کام کرنا ہے, مجھے کن لوگوں سے بات کرنا ہے, مجھے کس آئی وٹنس سے بات کرنا ہے, مجھے کس آفیشل سے کوٹ لینا ہے. تو آپ خود وہ ایک there's already a sensor in your brain. There's already a sensor in your brain. آپ وہ ڈیسیجنز آن دا اسپاٹ لیتے ہیں. وہاں آپ کا کوئی گیٹ کیپر نہیں ہوتا ہے, کوئی ایڈیٹر نہیں ہوتا ہے جو آپ کو بتائے کہ نہیں آپ نے 3 آئی وٹنسز میں صرف اس آئی وٹنس کا کوٹ کیوں لیا. سو ایز اے رپورٹر یو اسٹارٹ سینسرنگ یور سیلف, یو اسٹارٹ ٹیکنگ سرٹن ڈیسیجنز the moment you start reporting. وہ کرٹیکل انالیسس وہ کرٹیکل انالیسس آپ کا اسی وقت اسٹارٹ ہوتا ہے. بٹ دیر از اے ڈیفینیٹ کوڈ آف ایتھکس. ہر ایک پروفیشن میں کوڈ آف کنڈکٹ ہوتا ہے. تو جرنلزم میں بھی دیر آر سرٹن لاز, دیر از اے کوڈ آف کنڈکٹ جو ہمیں فالو کرنا ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سینسیشنلزم, جسے بہت پرانے سنسنی خیز خبریں جو ہوا کرتی تھی, ان کا انفیکٹ ایک جرنلزم کا ایک ایسپیکٹ ہوا کرتا تھا, وہ تھا یلو جرنلزم. اور ویسٹ میں کافی زیادہ یہ پاپولر تھا. ٹیبلائڈ جرنلزم بھی اس کو کہتے تھے, جہاں بہت زیادہ سینسیشن نیوز ہوا کرتی تھی. یو کے میں اس کا کافی زیادہ ایک پاپولیرٹی تھی, کیونکہ وہ سینسیشن نیوز یوزلی رائل فیملی کے بارے میں ہوتی تھی, تو ان کے بارے میں بہت سارا وہ ایک کیوریوسٹی لوگوں کو ہوتی تھی. تو یہ ٹیبلائڈ جرنلزم کافی وہاں پاپولر ہوا. لیکن پھر جاتے جاتے یہ بہت سارے آل اوور دی ورلڈ جو ہے یہ پھیل گیا. آج جسے آپ پیج 3 جرنلزم کہتے ہیں, شاید وہ بھی ایک فارم آف یلو جرنلزم ہے. لیکن یلو جرنلزم اس وقت صرف اخبار ٹیبلائڈ تک محدود تھا. لیکن آج تو آپ دیکھ رہے ہیں یلو جرنلزم سے بھی زیادہ ہم آگے بڑھ گئے. اب تو نیوز کو بھی فیک نیوز آپ نے بنا دیا, تو ہم فیک نیوز کی بات کرتے ہیں. اور کسی کی تباہی کو, کسی کی مجبوری کو, کسی کی ضرورت کو بھی آپ سینسیشنلائز کرتے ہیں. آپ دیکھیے جنگوں کو بھی حتیٰ کہ کس طرح سینسیشنلائز. میں اس کے بتاؤں گی کہ یہ جب ہم ڈس انفارمیشن فیک نیوز کی بات کرتے ہیں تو ہم کلاس روم میں یہ بتاتے ہیں کہ آپ کو فیکٹ چیکنگ جو ایپس ہے یا فیکٹ چیکنگ جو میکینزم ہے وہ آپ کو سیکھنا چاہیے. اب ہم اس پوائنٹ پہ پہنچے ہیں کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ ایون یوزرز کو بھی وہ سیکھنا چاہیے, کیونکہ وہ بہت ہی آسان کچھ ٹیکنیکس ہے, میکینزم ہے جو ہمیں سیکھنا چاہیے. جیسے گوگل جو ہے, گوگل نے اپنا ایک نیوز انیشیٹو اسٹارٹ کیا ہے جہاں پہ ریورس امیج سرچ ہے. یعنی کہ اگر آپ نے کوئی فوٹو آپ کے پاس آ گئی, کوئی بھی پکچر آ گئی, آپ اس کی تصدیق کر سکتے ہیں. آپ ریورس امیج میں سرچ کر سکتے ہیں اور آپ کو پتہ چلے گا یہ پکچر اصل میں اوریجنلی کہاں لی گئی اور یہ کس لیے لی تھی اور یہ کس طرح سرکولیٹ ہوا. اسی طرح لیٹرل ریڈنگ ایک میکینزم ہے. تو میرا کہنے کا مطلب ہے کہ بہت سارے ایسے ٹیکنیکس ہے جو ہمیں ناٹ اونلی ٹو دا اسٹوڈنٹس لیکن یوزرز کو بھی بتانا چاہیے. تبھی ایک جو ہے میڈیا لٹریسی کا کانسیپٹ ہے کہ جتنا ہم لٹریٹ ہے اپنی ڈومینز میں, اتنا ہی آج کل ہر ایک کو میڈیا لٹریٹ ہونا چاہیے. ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ میڈیا کو ہمیں یوز کیسے کرنا ہے, تاکہ ہماری وجہ سے جو ہم انفارمیشن بہت ہی کیجولی شیئر کرتے ہیں. اس پہ مجھے یاد آیا کہ دیر واز دس ون اسٹڈی دیٹ واز ڈن ریسنٹلی, اور اس میں انہوں نے کیا دیکھا کہ 2.8 ملین نیوز آرٹیکلز جو ہیں وہ ایک پرٹیکولر ٹائم پیریڈ میں انہوں نے سیمپل لیا, اور پھر انہوں نے دیکھا یہ جو نیوز آرٹیکلز تھے آن لائن 2.8 ملین, اس کو کتنے لوگوں نے پڑھا ہے. اچھا, یہ جو ان کی لنکس ہوتے ہیں. سو اس میں یہ فائنڈنگ آئی کہ اونلی 60% about 60% جو تھے انہوں نے لنکس کھولے بھی نہیں تھے, اور 60% لوگ جنہوں نے کھولے بھی نہیں تھے انہوں نے شیئر بھی کیے تھے. سو دا پوائنٹ از جب ہم فارورڈ کرتے ہیں, جب ہم شیئر کرتے ہیں, کبھی ہم یہ بھی زحمت نہیں گوارا کرتے ہیں بس ہیڈ لائن دیکھ لیا, تھوڑا سا ویڈیو دیکھ لیا یا پکچر دیکھ لیا اور شیئر کیا. سو دا ریڈنگ از آلسو یو گو تھرو اٹ, آپ دیکھ لیے کہ یہ کس نے انفارمیشن شیئر کی, اس کا سورس کیا ہے, اینڈ موٹیویشن کیا ہو سکتی ہے اس نیوز کی اگر یہ مجھ پہ میرے ساتھ مجھے کسی نے شیئر کیا, مجھے آگے یہ پہنچانا, کیا مجھے آگے اس کو کرنا ہے. سو یہ فارورڈز اور یہ جو شیئرز ہم کرتے ہیں اور جو ہم کمنٹس کرتے ہیں وہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے کہ آپ کا جو اپنا ایک
परसेप्शन है, उस परसेप्शन को आप इस तरह आगे नहीं कर सकते हैं। तो वो भी है कि हम कंफर्मेशन बायस जो है वो होता है, हम वही इंफॉर्मेशन, अब देखिए इसमें ट्रेंड भी यही है कि आप वही इंफॉर्मेशन फॉरवर्ड करते हैं जो इंफॉर्मेशन समहाउ आपके जो माइंडसेट है या आपका जो परसेप्शन है उसके साथ मैच हो, उसके साथ आप रिलेट करते हैं, तो आपका जो बायस है वो कंफर्म हो जाता है। आप वो न्यूज़ या वो लिंक फॉरवर्ड नहीं करेंगे जिसके साथ आपका अपना एक माइंडसेट जो है वो कहीं उसके साथ रेगुलेशन नहीं करता है। बिल्कुल सही बात। और मैम मीडिया की जब हम बात करें, इट्स कंसिडर्ड टू बी अ वेरी इफेक्टिव टूल इन शेपिंग पब्लिक ओपिनियन। हम देखते हैं कि ये जो आपने कहा ना अवामी तासुरात, यहाँ पे आजकल जो खबरें आती हैं चाहे सही हो गलत हो, लेकिन आपके जहन में कुछ तासुरात कायम हो जाते हैं और फिर आप उनको धीरे धीरे मुसल्लमात बनाने लगते हैं, आपको लगता है कि यही हकीकत है बिना तस्दीक किए हुए। खैर ये जो आज का ये मौजू है, मैं सोच रहा हूँ कि किन टॉपिक्स पे हम बात करें और किन से गुरेज करें, लेकिन यहाँ से कुछ और भी जिम्मेदारियाँ। नाज़रीन मोहतरम, ये बहुत ही रेलेवेंट टॉपिक बिलखुसूस हम सब के लिए जो भी इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं जारी रहेगा, लेकिन इस तिजारती वक्फे के बाद। मोहब्बत वही जो दिल से हो, बात वही जो दिल से कही जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम देख रहे हैं आप गुड मॉर्निंग J&K, और ये प्रोग्राम हमारा टीवी चैनल के साथ साथ यूट्यूब चैनल पे भी दस्तयाब है। और जो हम क्रेडिबल सोर्सेज की बात कर रहे हैं तो DD कशर को सब्सक्राइब करके आपको हम ये यकीन दहानी दिलाना चाहेंगे कि जो भी मवाद आप तक पहुंचेगा वो बहुत ही क्रेडिबल होगा और उस पर बहुत गौर खोज किया जाता है, तब जाके आप तक वो पहुंचाया जाता है। आज मीडिया लिटरेसी और मीडिया एथिक्स पे बात हो रही है प्रोफेसर सईदा अफशाना जी से, प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ मीडिया एजुकेशन रिसर्च सेंटर कश्मीर यूनिवर्सिटी। मैम, चैलेंज के बारे में तो हमने बात की कि ये एक चैलेंज है, बहरहाल हर एज ग्रुप के लिए है, लेकिन जो अब हमारे फ्रेजाइल माइंड्स होते हैं, जो खाम जहन होते हैं, जिनकी अभी वो जहन साजी पूरी नहीं होती है, वो किसी भी चीज़ से इन्फ्लुएंस जल्दी हो जाते हैं। जो हमारे बच्चे हैं, चाहे स्कूल्स में पढ़ रहे हैं, कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं, हमारे तलबा हैं, और मुझे लगता है सबसे ज़्यादा इस्तेमाल भी वही इस वक्त कर रहे हैं सोशल मीडिया का। तो ये जो सेंसिटाइजेशन की क्रेडिबल न्यूज़ क्या होती है, कैसे हमें पहले तस्दीक करनी है फिर उसको आगे जाके शेयर करना है, इसकी सेंसिटाइजेशन कहाँ से शुरू हो, और तालीमी इदारों में इस तरह की सेंसिटाइजेशन का कितना बड़ा रोल है? जी, बहुत ही वैलिड क्वेश्चन है ये। मैं ये कहूँगी कि मीडिया लिटरेसी जो है, इसके बारे में जो सेंसिटाइजेशन, इस कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस करने में हमें जितनी पहल दिखानी चाहिए शायद अभी हम वो दिखा नहीं रहे हैं। लेकिन अगर हम कंपेयर करें अपने आप को दूसरी कंट्रीज़ के साथ, तो अगर आप फिनलैंड की बात करें, फिनलैंड इज़ वन ऑफ द कंट्रीज जहाँ मोर देन 80% जो टीचर्स हैं उनके स्कूल्स में, उनको पूरी तरह उन्होंने ट्रेन किया है इस बारे में, क्रिटिकल थिंकिंग में ट्रेन किया है, मीडिया यूसेज पैटर्न्स में उनको ट्रेन किया हुआ है। इवन सिंगापुर इज वन ऑफ द टॉप कंट्रीज जो कि मोबाइल और इंटरनेट यूसेज में आगे हैं। तो उन्होंने भी बहुत सारे उन्होंने टीचर्स को एग्जैक्टली और उन्होंने नेशनल प्रोग्राम्स भी कुछ इनिशिएटिव स्टार्ट किए, जैसे उन्होंने एक श्योर प्रोग्राम स्टार्ट किया, SURE, सोर्स, अंडरस्टैंड, रिसर्च एंड इवैल्यूएट। तो इस टेम्पलेट को लेके उन्होंने वहाँ अपने पहले टीचर्स को सेंसिटाइज किया और फिर वहाँ जो स्टूडेंट थे उनको भी किया। और इवन अगर आप इस वक्त बात करें तो अमेरिका में एक नया कॉन्सेप्ट आ रहा है, दैट्स अ कॉन्सेप्ट ऑफ को-विविंग। को-विविंग सेशंस होते हैं, या उसमें इवन द पेरेंट्स, टीचर्स और स्टूडेंट्स को एक ही दफा कोई कंटेंट दिखाया जाता है और फिर उनसे पूछा जाता है कि आप कैसे इसके साथ रिलेट करेंगे और आप इसको एनालिसिस करेंगे। और दूसरी बात है, इट्स नॉट नेसेसरी कि हम इसको अगर फॉर्मलाइज नहीं हो रहा है, लेकिन हम वी कैन डू इट इन आवर होम्स। आप देखिए हमारे जो घर है वो भी आइसोलेटेड चैम्बर्स बनते जा रहे हैं कि एक कमरा एक अलग चैम्बर है जहाँ पे आपका बच्चा बैठा हुआ है और पेरेंट्स अलग से बैठे हुए हैं और वो अपना कंटेंट कंज्यूम कर रहे हैं और आपको पता नहीं कि आपका जो बच्चा है वो कौन सा कंटेंट कंज्यूम कर रहा है। तो इसमें को वॉचिंग का है कि जब भी आप
मीडिया का कंटेंट करें इस्तेमाल, तो ये एहतियात रखें कि आपके जो किड्स हैं वो आपके सामने हो। अगर वो कंटेंट कोई कंज्यूम कर रहे हैं, यू शुड बी नोइंग कि वो क्या कर रहे हैं। अगर कोई गलत कंटेंट है या ऐसा कंटेंट है जो उनके लिए इस वक्त शायद ठीक नहीं है, आपको इंटरवीन करना है। और कुछ ऐसे प्रोग्राम्स और ऐसे सोर्सेज आपको आइडेंटिफाई करने हैं, ऐसे प्लेटफॉर्म्स आइडेंटिफाई करने हैं जो कि बच्चे और जो उनके पेरेंट्स हैं या फैमिली मेंबर्स हैं वो आसानी से वो देख सके, और जिसमें खदशा न हो कि कोई ऐसी मैसेज आए जो अनरिलायबल हो या जो कि शायद डिस्टेस्टफुल हो। तो वो एक बहुत अहम चीज़ है जो करनी चाहिए। लेकिन अभी तक इवन यूरोप में यूनेस्को हैज़ डन अ लॉट ऑफ वर्क ऑन दिस। यूनेस्को को पिछले कई सालों से उन्होंने मीडिया लिटरेसी को बहुत ज़्यादा अहमियत दी है, और दे आर ट्राइंग टू हैव द मीडिया लिटरेसी इंट्रोड्यूस्ड इन द करिकुलम में ही मीडिया लिटरेसी को इनकॉर्पोरेट किया जा रहा है। तो ज़रूरत ये है कि मीडिया लिटरेसी के कुछ कंपोनेंट जो है वो स्कूल में ही पढ़ाए जाए, उनको इंट्रोड्यूस किया जाए। और इसमें ज़्यादा आपको कोई करिकुलम, कोई सिलेबस नहीं रखना है, आपको बस कोई मीडिया कंटेंट उठाना है और फिर बच्चों के साथ वो देखना है, फिर उनको सेंसिटाइज करना है कि आप उसको एनालाइज करके उनको बताएंगे कि आपने अगर फॉर एग्जांपल ये पर्टिकुलर कार्टून क्लिप देखा, इसमें आपने कौन से कैरेक्टर्स देखे, डायलॉग क्या था, आपको क्या लगता है। सो दिस वे यू कैन सेंसिटाइज देम अबाउट द राइट चॉइस ऑफ वाचिंग द मीडिया इन अ राइटफुल वे। तो वो अभी हो नहीं रहा है। ये तो स्कूल्स की बात है, अभी हम कॉलेजेस में भी कर रहे हैं, यूनिवर्सिटी में भी बहुत कम हो रहा है। हमारा एक सब्जेक्ट है मीडिया लिटरेसी, बट ओवरऑल वी आर नॉट एबल टू ऑफर इट टू द अदर डिपार्टमेंट्स। गुंजाइश सोन मिजाज ये वुचान कि शुर होतन कुन गलत एक्टिविटी मज मुलविस गसन ठाक कर रोब कर यम सह ज्यादा तमिस क्यूरियोसिटी रोजान नसा बह कर बेल एज पेरेंट्स पान रील्स रोजो स्क्रॉल करान बनाओ पन जहन सह पॉपकॉर्न ब्रेन ये वन पे बच्चे ती इमिटेट करान तो पे पान तु अमलावान। खैर अत पे करो मजीद बे कत। नाज़िम मोहतरम यथ कन तुम पता माजी करीबस मज सन फॉर्मर ADG अशोक जेलखानी साहब सपदे यम दुनिया मज रुखसत। मे याद पेवान ये प्रोग्रामस मज तिमन इंटरव्यू मे बसान शायद तिमन सह दूरदर्शनस पे लास्ट अपीयरेंस DD कशरस पे तो ये पे तमो ट्रीट कर बहुत तिमन वन मे तुहद सठा एहतराम मे तुहद बड़ बस इज्जत कर तमो वो मे च कत जानक मे स तम वि जेन यम सात बह शबाबस पे तो बस काम कर। मुझे अभी भी उनकी वो यादें जो हैं वो मेरे जहन में हैं और कैसे उन्होंने अपने सफ़र को डिस्क्राइब किया। खैर इस तरह की जो शख्सियात हैं इनकी यादें जो हैं हमेशा ज़िंदा रहती हैं हमारे दिलों में, और उनका जो ऑरा और वो जो बोलने का स्टाइल वो खैर अभी भी याद आ रहा है। बयादे अशोक जेलखानी साहब एक जो है सेगमेंट भी हमने तरतीब दिया है आज के इस प्रोग्राम में, जिसको हमने शामिल किया है। पहले वो देखते हैं, वो यादें ताज़ा करते हैं, उसके बाद अपने मौजू पे फिर से बात करेंगे मेहमान से। देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। आजहानी अशोक जेलखानी साहब का गुजरना हमारी पूरी फ्रेटर्निटी के लिए बहुत बड़ा नुकसान है, और मेरे लिए ख़ासकर एक ज़ाती नुकसान है। मैं इनको जानता हूँ। हब्बा कदल के बडियार इलाके में एक थिएटर बिल्डिंग हुआ करती थी, जिस बिल्डिंग में कम से कम 5-6 थिएटर ग्रुप्स के कमरे होते थे जहां वो रिहर्सल करते थे। वहीं मेरी अशोक जी से मुलाकात हुई। उसके बाद मौका मिला इनकी डायरेक्शन में काम करने का, बहुत कुछ सीखा और बहुत अच्छा लगा। ये जो काम करते थे किसी भी मीडियम पे बड़ा दोस्ताना तरीके से करते। ही नेवर प्रिटेंडेड टू बी ए बॉस, नेवर। He was just like a friend, a big brother। जो मोहब्बत, जो शफकत अशोक जेलखानी साहब ने हम सबको दी है वो बहुत बड़ी कीमती है, और उस कीमत से, उस ख़जाने से आज हम हाथ धो बैठे हैं। ज़िंदगी का भी एक लंबा सफ़र था जिसमें उन्होंने श्रीनगर दूरदर्शन के लिए बहुत अच्छे ड्रामास, बहुत अच्छे सीरियल्स किए। उनका एक सीरियल कश्मीरी में हर्द
बड़ा पॉपुलर रहा, जो उस वक्त अमीन शाकिर, अल्लाह उनको भी जन्नत नसीब करे, लिखा, और वो हर बड़ा पॉपुलर रहा। उसके बाद उन्होंने, नाज़की साहब ने एक सीरियल शुरू किया था, वो टेली सीरीज़ था शबरंग, और फिर बाद में अशोक जी ने उसको कैरी किया। दैट वाज दैट टाइम वन ऑफ द लॉन्गेस्ट सीरियल्स इन फॉर डीडी के श्रीनगर। तो वो जिस जगह भी जाते थे अपनी छाप छोड़ते थे। एज एडमिनिस्ट्रेटर जब वो मंडी हाउस में गए तो मंडी हाउस में उन्होंने कुछ ऐसी पॉलिसियां दी जो जिसका कोई जवाब ही नहीं। अगर ये बात कहे, मैं आपको एक कहूँगा, जब इंडिया पाकिस्तान की बस का सफ़र शुरू हुआ, वो जालंधर में डायरेक्टर थे, तो वो जो सारा उसका कवरेज था, तकरीबन 100-150 कैमरा जालंधर से वाघा बॉर्डर पर जो लगे, वो उनकी सरबराही में हुए। तो उसके बाद उन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स, एशियन गेम्स या ओलंपिक गेम्स, ही वॉज द कोऑर्डिनेटर फ्रॉम इंडियन टेलीविजन। जब भी दूरदर्शन के मेमारों का नाम लिया जाएगा, मुअर्रिख जनाब अशोक जेलखानी का नाम लेते हुए फख्र महसूस करेगा। मे याद पेवान 70 के दहायन मज येले नेशनल थिएटर बडगाम चलावान, बशीर बडगामी, निसार बडगामी, अली बकाल, ओमकार नाथ कोल वगैरह, तो अस वाबस्तगी ज़बरदस्त बाकी थिएटरन सत। तम पत बने ये थिएटर फेडरेशन, यथ मज प्राण जी सदर, तो अशोक जेलखानी साहब जनरल सेक्रेटरी। तो तम पत कर अस तह ओपेरा तथ दौरान तिमन दोहन, तो सनहरी दौर, तो अम काम कर्म थिएटर खतर, टेलीविजन खतर, तो कल्चर खतर। तो अस वोत सठा बोड़ नुकसान, यह सठा बोड़ नुकसान हेको पर्वती। तो आखिरस वन बह शार यतनस, पोश सरे बहार वापस गो, रोश रोशे सुयार वापस गो, यूं न मुरझा कि मुझे खुद पर भरोसा न रहे, पिछले मौसम में तेरे साथ जिया हूं मैं। अशोक जी गो मे गोडनिक मुलाकात, तो तेल फ्लोर मैनेजर, तो तम पत मे पता तिमन क्या आव हिसाब किताब, तिहुंद लहजो सह तूत नरम एंड ही एनकरेज्ड मी अ लॉट तिमन दोन। तुंद मतलब सोचनुक तरीक कत करनुक ढंग सह बिल्कुल लामिसाल, लाजवाब। अशोक जिस मतलब क्या वनो तो कोता वनो। अशोक जी थिएटर अलम बरदार, जहीन थिएटर एक्टिविस्ट, यम कशस थिएटर नव तरा दिस। तम पत एडमिनिस्ट्रेटर और एडमिनिस्ट्रेशन एज ए एडमिनिस्ट्रेटर कर तम वारिया तम कारनाम यम आज ते दूरदर्शन थकनावान छु। अशोक जी एज ए प्रोड्यूसर ऑफ दूरदर्शन यम प्रोग्राम तम कर वो आज तिन किरदार, तिम प्रोडक्शन, तिम वत लुकन हंदिस जहनस मज बराबर तिथे कन बसान यथ तिम आज ब्रो 30 वरी 40 वरी टेलीकास्ट करने आए। ये जो शख्स कल बस्ती से जा चुका, इसी बस्ती का नामी गरामी शख्सियत थी। उन्हीं के ड्रामे में एक बार कहा गया था, राम लगे चांदनी आई। ये राम की लीला है जो बदली नहीं जा सकती। मौत एक हकीकत है जिसे टाला नहीं जा सकता, मगर क्या कीजिए, हाँ जहानी शख्सियत बुलाई नहीं जा सकती। अजीब शख्स था, अजीब शख्स था अशोक जेलखानी।
सब कहाँ कुल कुछ लालो गुल में नुमाया हो गई, खाक में क्या सूरतें होंगी कि पिन्हा हो गई। खैर इस तरह की शख्सियात जो है, इनका लॉस, इनका दुनिया से चले जाना खैर हम सब के लिए एक गम की कैफियत है, लेकिन ये है कि जो कुछ उन्होंने कंट्रीब्यूट किया और जो काम उन्होंने अपनी ज़िंदगी में किया, उनके लिए, उस काम के लिए उनको हमेशा सराहा जाएगा। और बिलखुसूस हमारे इदारों के लिए, इनकी अपलिफ्टमेंट, इनकी तरवीज और तरक्की के लिए जिस तरह से ये कमर बस्ता थे, इस कंट्रीब्यूशन को हमेशा हम अपने अजहान में, अपने दिलों में ज़िंदा रखेंगे। बात कर रहे हैं हम आज प्रोफेसर सईदा अफसाना जी से। बात आगे बढ़ाने से पहले हम एक छोटा सा वक्फा एक और लेंगे, उसके बाद गुफ्तगू जारी रहेगी। देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। मोहब्बत वही जो दिल से हो, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। एक बार फिर से खैर मकदम करते हैं आपके अपने मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK में। और नाज़रीन, आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं प्रोफेसर सईदा अफसाना फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ मीडिया एजुकेशन रिसर्च सेंटर कश्मीर यूनिवर्सिटी। मैम, पहले वक्त में हमारे पास सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या प्रिंट मीडिया हुआ करता था, लेकिन अभी हमारे पास और भी कई सारे ऑप्शंस हैं, लाइक सोशल मीडिया के हवाले से हमने अभी बात की थी। हमें बताइएगा ओवरऑल जो मीडिया है उसकी क्वालिटी को और कैसे बेहतर किया जा सकता है, इम्प्रूव किया जा सकता है, क्योंकि मीडिया को फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है और इसमें इतनी ताकत है कि ये लोगों को इन्फ्लुएंस कर सकता है। जी ये बहुत ही डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है, क्योंकि शायद मैं कुछ ही टाइम में इसका जवाब नहीं दे पाऊंगी, बिकॉज इट्स अ वेरी क्रॉनिक प्रॉब्लम। पहले ही है ट्रस्ट डेफिसिट है। मीडिया जो है, चाहे आप सोशल मीडिया की बात करें, इवन इलेक्ट्रॉनिक एंड प्रिंट मीडिया की बात करें, ऑल ओवर द वर्ल्ड एक ट्रस्ट डेफिसिट आता जा रहा है। लोग चैनल्स पे ज़्यादा ट्रस्ट नहीं कर रहे हैं, लोग अखबार में जो कंटेंट आ रहा है उस पर ट्रस्ट नहीं कर रहे हैं। एंड आई थिंक राइटली सो, क्योंकि हम लोग आजकल एज आई सेड स्मार्ट तो है, कुछ न कुछ उनका एक थिंकिंग जो है, कुछ वेल अवेयर भी है। वो ये भी सोचते हैं कि अखबार जो है इसका ओनरशिप कहाँ से है, इसका फंडिंग कहाँ से है, ये चैनल कौन चलाता है, इनकी क्या एफिलिएशन है, इनकी एडिटोरियल पॉलिसी जो है वो कैसे फ्रेम होती है। कोई भी चैनल है, कोई भी अखबार है, जो भी प्रिंट मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, उनकी जो एडिटोरियल पॉलिसी है, जो डिसाइड करते हैं कि हमें क्या छापना है, क्या नहीं छापना, कौन सी चीज रिपोर्ट करनी है, वो डिसाइड होता है। वो एक ऐसे ही नहीं है कि एडिटर ने चाहा, रिपोर्टर ने चाहा और हो गया। और कभी ऐसा भी होता है कि रिपोर्टर्स बहुत सारी अच्छी स्टोरीज भी करती है, लेकिन दे आर किल्ड, उनको किल किया जाता है, उनको कैरी नहीं किया जाता है अखबार में, क्योंकि कहीं ना कहीं वो क्लैश करते हैं एडिटोरियल पॉलिसी के साथ। सो दैट्स वन थिंग, जहाँ पे ओनरशिप की बात चलती है, कि जहाँ ओनरशिप जो है एक मसला है, और ओनरशिप जो पैटर्न्स है, स्ट्रक्चर्स है, अगर वो काफी ट्रांसपेरेंट और वो काफी एक एथिकल स्टाइल में काम करते हो, तो शायद हम उम्मीद कर सकते हैं और एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये न्यूज़पेपर और ये चैनल जो है शायद हमें क्रेडिबल इंफॉर्मेशन दे देंगे। एक आइडियल एडिटोरियल पॉलिसी क्या होनी चाहिए? चलिए यहाँ पे जरा उस पे बात करें। एक आइडियल एडिटोरियल पॉलिसी जो हमें क्लासरूम में सिखाया जाता था, वो ये होता था कि देखिए, there was this one particular, मुझे अभी भी याद है, हमारे टीचर्स कहा करते थे कि आपको पता है कि मीडिया या न्यूज़पेपर्स हुआ करते थे, तो उनका काम क्या है? मीडिया का काम है टू एफिलिक्ट द कंफर्टेबल एंड टू कंफर्ट द एफिलिक्टेड। वाह वाह वाह, क्या तो जो एफिलिक्टेड है उनको कंफर्ट कीजिए, और जो कंफर्टेबल है, यानी कि यू नीड टू क्वेश्चन, ये क्वेश्चन करना, कंफर्ट आया कहाँ से, ये कहाँ से आया। सो तभी तो पॉलिसीज होती है ना। सो ये कंफर्ट और एफिलिक्शन के बारे में एक बहुत बड़ा एक तजाद है। तो मैं कहूँगी एडिटोरियल पॉलिसी, उसी पे अगर यही एक चीज हम याद रखें कि हमें जो एफिलिक्टेड है, जो मजलूम है, जो एग्रीव्ड पार्टी है, हमें उसको कंफर्ट देना है अपनी जर्नलिज्म के थ्रू। ये
اب یہاں پہ ایک اور بات ہے, سم پیپل مسکنسٹرو اٹ ایز ایکٹیویزم. یہ ایکٹیویزم نہیں ہے. جرنلزم شوڈ ناٹ ان فیکٹ بلر دیٹ لائن بٹوین ایکٹیویزم اینڈ اٹس اون پروفیشن. جرنلزم الگ ہے, ایکٹیویزم الگ ہے. جرنلزم میں کچھ کوڈس ہے, کچھ ایتھکس ہے, کیسے آپ سٹوری کریں گے, کیسے کن لوگوں سے آپ بات کریں گے, اور جو آپ کی ایڈیٹوریل پالیسی ہے نیوز پیپر کی یا چینل کی, وہ آپ پہ کتنی حاوی ہے. Does that restrict you to write in a particular style? It restricts you to report in a particular way, جو کہ کافی ایک so to some extent impartial ہونا چاہیے. So objectivity آج کل کہا جاتا ہے, objectivity is the biggest myth in media, اور ہو بھی رہا ہے. کیونکہ میں آپ کو بتاؤں, آج کل ہم بتا رہے ہیں کہ we are living in a post truth era. post truth era یہ ہے کہ جو فیکٹس ہے, فیکٹس ہمیں انفلوئنس نہیں کرتے ہمارے اوپینینز کو, no more in post truth era. It is the emotional appeals جو ہمیں, the narratives that are built and which are full of emotional appeals, کافی پرویسو ہوتے ہیں وہ. جیسے آپ کو میں ایگزامپل دوں کہ کوئی کرائم ہوتا ہے, now you as a reporter you are reporting that crime, تو اس میں جو سسپیکٹڈ ہے یا alleged کوئی بھی سسپیکٹ ہے, وہ ڈٹرمن کرتا ہے کہ یہ سٹوری کیسے پریزنٹ کی جائے, رادر دین کہ کرائم کا جو اس کا امپیکٹ ہے اور جو اس کا نیچر ہے وہ ڈیفائن نہیں کرتا ہے. فار ایگزامپل اگر کرائم میں جو سسپیکٹ ہے, فار ایگزامپل وہ ایک کوئی امیگرنٹ ہے, ناؤ دا ہول شفٹ جو ہے وہ امیگرنٹ پہ آ جاتا ہے. امیگرنٹس ایسے ہوتے ہیں, امیگرنٹس کرمنلز ہوتے ہیں, تو آپ کرائم پہ پورا ہوتا ہے. سو پوسٹ ٹروتھ ایرا میں یہ ہونا کافی ایک نارمل بنتا جا رہا ہے. certain things are getting normalized. اور دوسری بات جو بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم یہ بھی کہتے ہیں ہم illusory effect of truth کو دیکھ رہے ہیں. illusory جو یہ ہے کہ آپ جب کوئی بات کہتے ہیں, even if that's not right, that's false, that's manipulated, لیکن جب آپ اس کو repeat کرتے ہیں, کہیں نہ کہیں resonate ہوتا ہے, and the sheer repetition of that particular fact جو ہے وہ اس کو ایک reality کی طرح present کرتا ہے. آپ کو لگتا ہے یہی تو سچ ہے. بات آپ نے کہی, اور اس کے ساتھ ہم سب ریلیٹ بھی کر سکتے ہیں کہ کس طرح سے جھوٹ کو جب بار بار دہراتے ہیں آپ, تو آپ بھی پھر بالآخر تسلیم ہی کر لیتے ہیں شاید یہی سچ ہے. اور یہ ہمارا سب سے بڑا المیہ ہے آج. اور جیسا کہ آپ نے کہا, یہ جو انفلوئنس ہے, ایک تو دیکھیے میڈیا کے رول کی اگر ہم بات کریں, صحافت کی دنیا کے ایک بہت بڑے صحافی کہتے ہیں کہ آج کل ہم انفارم کرنے کے بجائے انفلوئنس کرنے کی کوشش زیادہ کر رہی ہیں پرٹیکولر. اب اس میں ایک اور جو ہمارا ایج گروپ آتا ہے بزرگوں کا, اس کے حوالے سے ضرور بات کریں, کیونکہ وہ بیچارے اسکیمز کا بھی شکار ہوتے ہیں, وہ ایسی نیوز بھی پھر دہراتے ہیں جو نیوز ہوتی ہی نہیں اور افواہیں ہوتی ہیں. اس کے بارے میں ضرور بات کریں گے. ناظرین محترم, سنگنگ اسٹار آف JNK, جہاں پہ ہمارے نوجوان ابھرتے فنکار گلوکار اپنے فن کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور آپ اس پروگرام سے لطف اندوز بھی ہو رہے ہیں. اس کے حوالے سے یہ پرومو دیکھتے ہیں, واپسی پہ بات ہوگی سیدہ افشانہ جی سے. بنے رہیے ہمارے ساتھ, دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ JNK. Oh my God. اور اس دل میں کیا رکھا ہے, کوئی نے ایسا ہو ہی نہیں سکتا, آپ چھپا رہے ہیں. جانسار ہے جانسار. بہت بڑھیا گایا بیٹا, بہت بڑھیا گایا. تیرے عشق میں مرنا جاؤ کہیں. یہ کیا ہے یار, 15 سال کا ہے. آواز میں نہ دوں گا, بنا لگے نہیں مورا جیا رے. آنے سے اس کے آئے بہار, جانے سے اس کے جائے بہار, بڑے مستانی ہے. جی, بہت ساری کلرفل پرفارمنسز جہاں پہ سنگرز اپنے فن کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور لوگ لطف اندوز ہو رہے ہیں, اور ان کے فن کو بھی ایک پلیٹ فارم مل رہا ہے جہاں پہ اپنے ٹیلنٹ کو شو کیس کر رہے ہیں تھرو سنگنگ اسٹار آف JNK. آج ہم بات کر رہے ہیں پروفیسر سیدہ افشانہ جی سے, پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف میڈیا ایجوکیشن ریسرچ سینٹر کشمیر یونیورسٹی. میم, بزرگوں کی بات ہوئی, ان کے پاس اب خیر وہ بھی اسمارٹ فون یوزرز ہیں, لیکن
انہوں نے جب سٹارٹ کیا تو تب اسمارٹ فونز نہیں تھے. اب وہ اس یہ جو آپ نے کہا کہ انفوڈیمک ہے, اس کے ساتھ بیچارے اڈیپٹ نہیں کر پاتے. ان کو لگتا ہے کہ جو کچھ اسکرین پہ ریفلیکٹ ہوتا ہے اٹس ویری کریڈیبل, یہ سچ بھی ہے. تو ایسے میں کیا چیلنجز اس ایج گروپ کو جو ہے ان کا سامنا ہے, اور کیسے وہ تھوڑا سا ہم ان کو بچا سکتے ہیں جو اسکیمز وغیرہ ہوتے ہیں؟ جو سینئر سٹیزنس ہے, ابھی ہم نے دیکھا کہ کشمیر میں بھی بہت سارے ایسے کیسز ہوئے جہاں اسکیم ہو گیا. وہ اگر پینشنرز ہے تو پینشن کے ساتھ ان کا کچھ مسئلہ ہوا. اور دوسرا میں نے یہ بھی دیکھا ہے اسمال سروے کر کے کہ جو ہمارے یہاں سینئر سٹیزنس ہیں کشمیر میں, وہ زیادہ فیس بک استعمال کرتے ہیں اور یوٹیوب. تو یوٹیوب اور فیس بک سے جو ان کو انفارمیشن ملتی ہے, دے ٹیک اٹ as it is, they don't question it. وہ اس کو question, in fact وہ اس کو کوڈ بھی کرتے ہیں, وہ اس کو نریٹ بھی کرتے ہیں کہ ہم نے اس طرح دیکھا, وہاں یہ بتایا گیا. دیکھیے میں ریسنٹلی ایک ایگزامپل بتاؤں گی کہ ایک بزرگ نے مجھے یہ کہا کہ ڈائبٹیز ریورسیبل ہے. تو میں نے کہا کیسے ہے ڈائبٹیز ریورسیبل؟ انہوں نے کہا میں نے یوٹیوب پہ ایک ویڈیو دیکھا, تو انہوں نے کہا کہ ڈائبٹیز ریورسیبل ہو سکتا ہے, اور اس میں آپ کو کیا کرنا ہے, ایک پرٹیکولر ڈائٹ جو ہے, ایک ڈرنک جو ہے وہ صبح صبح آپ کو پینا ہے, اور آپ کا جو ڈائبٹیز ہے وہ ختم ہو جائے گا. تو ڈائبٹیز اب ریورسیبل بنتا جا رہا ہے. تو ایسی انفارمیشن جو کہ ہاف بیکن انفارمیشن ہوتی ہے, جو انکریڈیبل ہوتی ہے, زیادہ اس میں کوئی کریڈینشلز نہیں ہوتے ہیں, اور اس پہ اگر کسی نے عمل کیا تو, اور اگر کسی نے عمل کیا تو بہت سارا نقصان بھی ہو سکتا ہے آف کورس. تو اس میں میں یہ کہوں گی کہ باہر اس کے بارے میں سینئر سٹیزنز اور دا سوشل میڈیا, سینئر سٹیزنز اینڈ دا ڈیجیٹل میڈیا جو ہے, اس کے بارے میں ایک کانسیپٹ ہے ڈیجیٹل کلینکس کی. تو ڈیجیٹل کلینکس جو ہے وہ اسٹیبلش کیے گئے ہیں بہت ساری کنٹریز میں, اسپیشلی یو ایس میں اسٹیبلش کیا گیا ہے. تو ڈیجیٹل کلینکس میں یہ سینئر سٹیزن جاتے ہیں, وہاں ان کو ایک اسمال بیسک ٹریننگ دی جاتی ہے کہ آپ کو کیسے استعمال کرنا ہے اسمارٹ فون. تو اگر آپ, اور آپ کے لیے کیا ریلیونٹ ہے. اب یہ دیکھیں کہ جب آپ اسکرول کرتے ہیں یہاں, تو چھوٹے بچے اور جو یوتھ ہے وہ بھی ڈسٹریکٹ ہوتے جاتے ہیں اور ڈوم اسکرولنگ کرتے جاتے ہیں, ان کو پتہ نہیں چلتا ہے ریلز دیکھ کے کہ ٹائم کتنا چلا گیا. تو the same tendency can be with the senior citizens. تو سینئر سٹیزنز کو سینسٹائز کرنا کہ آپ کے لیے جو اپروپریٹ انفارمیشن ہے وہ کیا ہے. تو ڈیجیٹل کلینکس میں they see their health status, they see their social background. تو کون سی انفارمیشن ان کے لیے ریلیونٹ ہوگی, and they try to navigate that, اور ان کو اس میں ان کو ہیلپ کرتے ہیں. we don't have such concept here. لیکن میرا یہ ماننا ہے کہ اگر فیملی ممبر جو ہیں وہ اگر سینئر سٹیزن کو تھوڑا گائیڈ کرے کہ آپ یہ مگر فیملی ممبر مش بوزے نہیں تم سوچنا بیاہ پر they think that مطلب یہ مینیپولیٹ کرنے کی کوشش, یہ مینیپولیٹ, اور شاید یہ چاہتے ہیں کہ ہم نہ استعمال کریں. but we need to motivate them. the power of motivation بھی also guide them. also guide them. جی میم ہمیں یہ بتائیے گا کہ آپ میڈیا کا فیوچر کیسے دیکھتی ہے, پرٹیکولرلی یہاں کشمیر کی اگر بات کی جائے, کیونکہ ہم ابھی بات کر رہے تھے فیک نیوز زیادہ چلتی ہے یا رومر جلدی سے پھیلتے ہیں, اور پھر اے آئی کا انکلوژن, اے آئی از آلسو دیئر. overall میں I don't think کہ کشمیر is any way different in facing this challenge. ہمارے جو بچے ہیں وہ آج کل اے کافی استعمال کر رہے ہیں, اس کے چیلنجز کیا ہیں, وی ایس ٹیچرز ہمارے لیے کیا چیلنجز ہے, یو ایس پروفیشنلز آپ کے لیے کیا چیلنج ہے. اب وائس, اب ویڈیو سارا اے جنریٹڈ ہو رہا ہے, تو اب تو ڈاکٹرز کو بھی کہا جاتا ہے ریپلیس کیا جائے گا, روبوٹک سرجریز ہونے لگی ہے. سو اٹس اے چیلنج فار دا ہول ورلڈ کہ اے آئی کو ہم کیسے کریں گے. لیکن میرا یہاں پہ کنسرن ہے کہ جو ہمارا بیسک میڈیا ایتھک ہے, کیا ہم وہ فالو کر رہے ہیں, وہ سینسٹائزیشن جو ہے کیا وہ اویئرنیس ہم میں ہے. سو آئی ٹیک دیٹ ایز اے مور ڈینجر. آپ اے آئی کے لیے شاید کوئی نہ کوئی متبادل آ جائے گا جو اس کا جواب دے گا. ہاں, لیکن جو بنیادیں ہیں, جو فاؤنڈیشن ہے میڈیا ورکنگ کا, میڈیا پروفیشنل کا, تو وہ ان کو تھوڑا سا ہمیں اور اسٹرنگتھن کرنا پڑے گا. اور بچوں میں جو میڈیا پروفیشنلز ہیں جو میڈیا کو جوائن کر رہے ہیں, ان کو ان کے ساتھ ہمیں ایک برش دینا پڑے گا. اور اٹ از ناٹ وتھ اسٹینڈنگ کہ وہ کس فارمیٹ کی طرف راغب ہے. بہت سارے بچے فوٹو جرنلزم کرنا چاہتے ہیں, بہت زیادہ بچے ٹیلی ویژن جرنلزم میں آنا چاہتے ہیں. آپ کسی بھی فارمیٹ میں جائیں, کسی بھی جرنلزم کو اپنائیں, کوئی بھی فارمیٹ, کوئی بھی اسپیشلٹی ہو, لیکن جو ایک کامن تھریڈ ہے ان سب میں وہ ہے یہ میڈیا ایتھکس کی فاؤنڈیشن. کیا ہے اصل میں؟ ہاں, آپ کس لیے, why have you joined journalism, why do you want to become a journalist, آپ کے دماغ میں کیا ہے. It's beyond glorification. آپ glorify
ग्लोरीफाई नहीं करना चाहते या आपको इंस्टेंट पॉपुलैरिटी नहीं चाहिए, बट देयर शुड बी समथिंग वेरी सब्सटेंशियल टू परस्यू। अच्छा, लास्ट में आप एक टर्म कॉइन करती हैं यूजुअली, जो मैंने आपकी स्पीचेस सुने, टेक्नोलॉजी कर्फ्यू, ये क्या होता है? बस 1 मिनट है हमारे पास। इसको हम टेक्नोलॉजिकल डिटॉक्स भी कहते हैं। तो टेक्नोलॉजिकल कर्फ्यू ये होता है कि अभी देखिए वो भी हमें करना है कि हम बच्चों को, बुजुर्गों को और खुद को भी हम कुछ टाइम के लिए स्मार्टफोन को अपने आप से दूर रखें। सो जो हम सुबह उठते हैं और पहले फोन की तरफ नजर देते हैं, चलिए मैंने दूर रख दिया जी, बट इट शुड बी डन इन अ स्मॉल इंटरवल्स कि आज, एंड देन इसमें डिजिटल वेलबींग होता है स्मार्टफोन्स में। हर शाम आप देखें कि आज दिन में आपने कितना किया है, हाउ मच ऑफ स्मार्टफोन यू हैव यूज, और कहाँ आपने व्हाट्सएप पे कितना आपने इस्तेमाल किया, यूट्यूब पे। डिजिटल वेलबींग हर एक स्मार्टफोन पे होता है। मेक इट अ हैबिट टू चेक योर डिजिटल वेलबींग every evening. बहुत बहुत शुक्रिया मैम, थैंक यू सो मच फॉर दिस लास्ट एडवाइस, वील ट्राई टू इनकॉर्पोरेट इट इन आवर लाइव्स, और चाहेंगे कि थोड़ा डिटॉक्स हो जाए। आपको बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत मजा आया आपसे बात करके और बहुत जानकारी भी हासिल की। थैंक यू सो मच। नाज़िम मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। ये जो भी आज गुफ्तगू हुई है और इसमें जो कुछ सामने आया, बस ज़रूरत इस बात की है कि हम उसको अमलाएं और अपनी ज़िंदगियों को और बेहतर बनाएं। इसी नोट पे मुझे और हुमैरा को आज इजाज़त दीजिए। आप अपना बहुत सारा ख्याल रखें, हमारी दीगर नशरियात का लुत्फ़ लें, बिलखुसूस इस प्रोग्राम को प्यार और मोहब्बत से नवाजते रहें जिसका नाम है गुड मॉर्निंग J&K। खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ।